अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम किसान की आवाज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ जिसकी मेज़बान मिशाल इम्तियाज़, और हमेशा की तरह आज एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। नाज़रीन, आप सब जानते हैं कि प्रोग्राम किसान की आवाज़ में हम आपको नए नए बिज़नेस आइडियाज़ देते हैं। फार्मिंग के हवाले से आपको ऐसे तरीके बताते हैं जो कि पाकिस्तान में पहले राइज नहीं होते। अपने प्रोग्राम की इसी रस्म को बरकरार रखते हुए आज मैं आपके लिए एक और नया बिज़नेस आइडिया लेकर आई हूँ, और आज हम बात करेंगे बादाम की काश्त पर। पाकिस्तान की ज़मीन ज़रख़ेज़ है। यहाँ पर तमाम खुश्क मेवा जात और तमाम फसलें कामयाबी से काश्त की जाती हैं, लेकिन इसके बावजूद हमें हमारे तमाम ड्राई फ्रूट्स इंपोर्ट करने पड़ते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे फार्मर्स में रुझान नहीं पाया जाता कि वो इन फसलों को भी काश्त करें, या फिर ये भी मुमकिन है कि उन्हें ये पता ही ना हो कि हमने इन्हें काश्त किस तरह करना है। और मेरे ख्याल से ये सबसे बड़ी वजह हो सकती है कि हम किसानों को एजुकेट नहीं करते। लेकिन नाज़रीन, अब प्रोग्राम किसान की आवाज़ में आप सबको बताया जाएगा कि आप इन तमाम ऐसी मुतबादिल फसलें जो कि पाकिस्तान में ज़्यादा आम नहीं है बल्कि ना होने के बराबर है, आप इन्हें काश्त कैसे कर सकते हैं। तो इससे कबल हमने आपको बताया था कि आप पिस्ता कैसे लगा सकते हैं, आप काजू कैसे लगा सकते हैं, आप एवोकाडो कैसे लगा सकते हैं, और इसी तरह आज हम बात करेंगे बादाम पर, क्योंकि बादाम भी बहुत रेयर है, पाकिस्तान में ज़्यादा काश्त नहीं किया जाता। पाकिस्तान में सिर्फ़ और सिर्फ बलूचिस्तान में ही बादाम को काश्त किया जाता है, जबकि पाकिस्तान की तमाम ज़मीनें बादाम की काश्त के लिए मौजू रहती हैं। इसके बावजूद हमें बादाम इंपोर्ट ही करना पड़ता है बाकी तमाम मेवाजात की तरह। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप बादाम को काश्त कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आप सब जानते हैं कि हमारे यहाँ बल्कि दुनिया भर में खुश्क मेवाजात का कारोबार बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, बहुत सूदमंद होता है, और इसकी कीमत फ़रोख्त भी बहुत ज़्यादा होती है। तो इसी सिलसिले में आज बात करने वाले हैं बादाम की काश्त पर कि बादाम की काश्त कैसे की जाती है। आपको तमाम स्टेप बाय स्टेप आपको तरीका बताऊंगी कि बादाम के लिए कौन सी अक़साम लगाई जाती हैं, पनीरी कैसे बनाई जाती है, पेवंदकारी कैसे की जाती है, आबो हवा कैसी चाहिए होती है, पाकिस्तान के कौन कौन से अज़ला में से काश्त किया जाता है, और इसको लगाने का अमल कैसा होता है, और ये आपको कितनी पैदावार देता है। सबसे पहले बात करते हैं ज़मीन की कि इस बादाम की काश्त के लिए कौन सी ज़मीन मौजूद रहती है। तो नाज़रीन, बादाम की काश्त के लिए ऐसी ज़मीन जो कि पानी को अच्छी तरह जज़ब कर सके, जिसमें पानी की ड्रेनेज अच्छी हो, निकासी आब अच्छी हो, बादाम की काश्त के लिए मौजूद रहती है। इसके अलावा कम रेतली और मेरा ज़मीन, कम रेतली या फिर मेरा ज़मीन बादाम की काश्त के लिए मौजूद रहती है। ज़मीन के बाद अब हम बात करेंगे आबो हवा की, और आबो हवा में ही वो अज़ला भी कवर हो जाएंगे जो बादाम की काश्त के लिए मौजूद रहते हैं। तो नाज़रीन, बादाम की काश्त के लिए ऐसे अज़ला जहाँ पर दर्जा हरारत 0 से 24 सेंटीग्रेड तक रहे, बादाम की काश्त के लिए मौजूद रहते हैं। इसके अलावा वो इलाके जो सर्द हों और खुश्क हों, बादाम की काश्त के लिए इंतहाई मौजूद रहते हैं, क्योंकि बादाम के लिए ज़्यादा पानी और बारिशें मौजूद नहीं रहती, और बाज़ औक़ात बरसात के मौसम में जब बारिशें होती हैं तो मुमकिन है, बल्कि ये होता ही है कि बादाम पर कीड़ों का हमला हो जाता है और बादाम को नुकसान पहुंचाया जाता है। इसलिए ऐसे इलाके जो कि सर्द हों और खुश्क हों, जहाँ पर ज़्यादा बारिश ना होती हो, बादाम के लिए मौजूद रहते हैं। बलूचिस्तान इसका बहुत बड़ा ज़रिया है जहाँ पर बादाम काश्त किया जाता है। इसके अलावा बादाम 400 से 1000 मीटर की बुलंदी पर बाआसानी कामयाबी से काश्त किया जाता है। बादाम के पौधे पर जब फल उग आता है या फूल बन जाता है, तो इस दौरान अगर बारिश हो जाए तो इससे फल और फूल झड़ जाता है, जो कि पौधे को नुकसान पहुंचाता है। तो इसलिए ज़्यादा बारिशों वाला इलाका इसके लिए मौजूद नहीं रहता। बादाम के लिए 1 इंच से लेकर 20 इंच तक बारिश होने वाले इलाके बादाम के लिए मौजूद नहीं रहते। इसलिए हमेशा उन्हीं इलाकों का इंतखाब करना चाहिए जो कि खुश्क और सर्द हों।
بادام کو باقی تمام پھلوں اور خشک میوہ جات کی نسبت پانی کی زیادہ ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے بس آپ ایسی جگہ پر بادام کو کاشت کریں جہاں پر آبپاشی تو موجود ہو لیکن بارشیں نہ ہوتی ہوں۔ اب بات کرتے ہیں بادام کی اقسام پر کہ آپ نے کون کون سی اقسام لگانی ہے۔ واضح رہے کہ ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں کاغذی بادام کی کاشت پر۔ کاغذی بادام کھانے میں بھی اچھا ہوتا ہے، وہ کڑوا بھی نہیں ہوتا، اس کے علاوہ وہ توڑنے میں بھی آسان ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں اس کا یہی کنسیپٹ ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی اس کے بے شمار فائدے ہوتے ہیں، اس کی قیمت فروخت بھی اچھی مل جاتی ہے، اس لیے کاغذی بادام پر آج ہم پروگرام کر رہے ہیں۔ اور ناظرین آپ سب جانتے ہیں کاغذی بادام پاکستان کا یا بھارت کا یا کسی اور ملک کا نہیں بلکہ کیلیفورنیا کا ہے۔ کاغذی بادام پہلی مرتبہ کیلیفورنیا میں لگایا گیا اور آج تک وہیں پر ہی کامیابی سے لگایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے اور ملکوں نے اس کو اڈاپٹ تو کیا لیکن اس کی کامیاب کاشت کیلیفورنیا میں ہی ہے، اور آج آپ کو میں وہی اقسام بتاؤں گی جو کہ کیلیفورنیا میں لگائی جا رہی ہیں۔ کیلیفورنیا میں بادام کی جو کاغذی بادام کی جو اقسام لگائی جاتی ہیں وہی اقسام آپ بھی لگائیں گے پاکستان میں۔ میں آپ کو ان کا نام نوٹ کروا دیتی ہوں، آپ انہیں نوٹ کر لیجئے۔ ویسٹا، نان پیرل، مشن، جارڈے نیلو، اور پانچویں ہیں نے پلس الٹرا۔ یہ 5 اقسام ہیں جو کہ کیلیفورنیا کی ہیں اور کاغذی بادام ان سے کاشت کیا جاتا ہے اور ان سے اچھی خاصی پیداوار لی جاتی ہے۔ آپ اس سے کمرشل لیول پر بھی آپ اسے پیداوار لے سکتے ہیں۔ ناظرین یہ وہی اقسام آپ کو بتا رہی ہوں میں جو کہ کیلیفورنیا میں لگائی جاتی ہیں، آپ بھی پاکستان میں آپ انہی اقسام کو کاشت کیجیے گا اور یہ پاکستان میں عام مل جاتی ہیں۔ اب باری آتی ہے پودے کی تیاری کی، کیونکہ میں آپ کو یہ تمام باتیں سٹیپ بائی سٹیپ بتا رہی ہوں۔ سب سے پہلے یہاں پہ ضروری تھا کہ آپ کو زمین کا بتایا جائے کہ آپ کی زمین کا انتخاب کون سا کرنا ہے، اس کے بعد آپ کو آب و ہوا کا بتایا گیا کہ کلائمیٹ کیسی چاہیے ہوتی ہے، اور اب باری آتی ہے پودے کی تیاری کی۔ تو ناظرین پودے کی تیاری میں آپ کڑوے بادام یا پھر آڑو کی پنیری تیار کریں، جس پر پیوند کاری کے لیے آپ 1 سال پرانی ٹہنی کا استعمال کریں۔ 1 سال سے 1.5 سال کا پودا نرسری سے نکالنے کے لیے موزوں رہتا ہے، لیکن آپ بجائے اس کے کہ آپ اس کے بیج جو اقسام میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ وہ لگائیں، آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ آپ نرسری سے اس کے پودے لے لیں اور آپ ان پودوں کو اپنے باغات میں منتقل کر لیں اور آپ ڈائریکٹ اس سے پھل لینا شروع کر دیں اس کی چند نشوونما کے بعد۔ تو ناظرین آپ نے سمجھ لیا کہ سب سے پہلے آپ نے اس کو نرسری میں لگانا ہے، اور جیسے ہی پودا بن جائے 1 سے 1.5 سال عمر کا پودا تیار ہو جائے تو آپ اسے باغات میں منتقل کر دیں، اور اس کے بعد دسمبر میں اور جنوری میں اس دوران باقی تمام پتجھڑ پھلوں کی طرح بادام کے پتے بھی جھڑ جاتے ہیں تو آپ نئے باغات لگا سکتے ہیں۔ اور اگر اسی دورانیے میں پھلوں پر پودے پر پھول آ جائیں، یعنی بادام کے پودوں پر پھول آ جائیں، تو آپ نے ان کی منتقلی نہیں کرنی ہوتی، اس وقت آپ منتقلی روک دیں، یعنی نرسری سے آپ باغات میں ان کو نہ لے کر جائیں اگر اس پر پھول آ چکے ہوں۔ بہتر ہے کہ آپ پھول آنے سے پہلے اس کی منتقلی کر دیں۔ اور اگر آپ کے ذہن میں یہ سوال آ رکھا ہے کہ یہ پودا کتنی سال کی عمر میں پھل دینا شروع کر دیتا ہے، تو ناظرین 1.5 سال کی عمر کا پودا آپ نے نرسری سے باغات میں منتقل کر دینا ہوتا ہے، اس کے بعد اس کی نشوونما مزید ہو جاتی ہے، باغات میں پراپر یہ اگنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو 4 سے 5 سال کی عمر کا پودا کمرشل سطح پر پیداوار دینا شروع کر دیتا ہے۔ کمرشل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو نارمل پیداوار سے زیادہ پیداوار ملتی ہے، یعنی آپ اس کا کاروبار کر سکیں، اس لیے 4 سے 5 سال کی عمر کا پودا کمرشل سطح پر پیداوار دینا شروع کر دیتا ہے، یعنی کہ اچھی پیداوار دینا شروع کر دیتا ہے۔ اب یہاں پر بات کریں گے باغات میں گڑوں کی تیاری کی۔ ناظرین اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے جو اپنا پچھلا پروگرام کیا تھا ایووکیڈو پہ، اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے اس میں گڑے تیار کرنے ہوتے ہیں اور آپ نے 1 میٹر بائی 1 میٹر بائی 1 میٹر کا گڑا تیار کرنا ہوتا ہے، یعنی کہ ٹوٹل 3 بائی 3 کا۔ تو ناظرین یہاں پر بھی بادام کی کاشت کے لیے بھی سیم وہی طریقہ اپنایا جاتا ہے، اس میں بھی 3 بائی 3 کا گڑا کھودا جاتا ہے، اور اس سے قبل کہ آپ اپنے پودوں کو کھیت میں منتقل کریں، باغات میں منتقل کریں، آپ نے اس عمل سے پہلے
کم از کم 1 یا 2 ماہ کے عرصہ پہلے آپ نے گڑھے تیار کر لینے ہوتے ہیں تاکہ آپ کی زمین زرخیز ہو جائے، اس میں جو آپ نے کھاد ڈالنی ہے وہ اس میں پہلے ہی حل ہو چکی ہو۔ اور اب بات کر لیتے ہیں گڑھوں کی تیاری کی، تاکہ آپ سمجھ لیں کہ آپ نے گڑھے کیسے تیار کرنے ہیں۔ اس کے گڑھے بھی ویسے ہی تیار کیے جاتے ہیں جیسے کہ ایووکیڈو کے لیے کیے جاتے ہیں، تو آپ اس کا طریقہ سمجھ لیں تاکہ آپ کے مائنڈ میں ریکال ہو جائے۔ لیکن ایووکیڈو کے لیے ہم نے ذکر کیا تھا کہ آپ نے 1 بائی 1 بائی 1 میٹر کا آپ نے اس میں کھودنا ہوتا ہے، یعنی کہ 3 بائی 3 میٹر کا آپ نے کھودنا ہوتا ہے گڑھا۔ لیکن بادام کے لیے آپ نے فٹ کے حساب سے کھودنا ہوتا ہے، یعنی 1 فٹ بائی 1 فٹ بائی 1 فٹ، اس میں فٹ کے حساب سے ہوتا ہے، ایووکیڈو میں میٹر کے حساب سے ہوتا ہے۔ تو گڑھا جب آپ نے کھودنا ہے تو آپ نے 3 بائی 3 فٹ کا گڑھا کھودنا ہے، یعنی کہ 3 فٹ اس کی لمبائی ہو اور 3 فٹ اس کی چوڑائی ہو۔ تو آپ نے گڑھا جب آپ کھودیں گے تو اس کے جو اوپر کی سطح کی جو مٹی ہوگی آپ نے وہ والی مٹی استعمال کرنی ہے۔ آپ نے اس مٹی میں گوبر کی گلی سڑی کھاد، جسے قدرتی کھاد بھی کہا جاتا ہے، آپ نے گوبر کی گلی سڑی کھاد لینی ہے اور اس میں آپ نے وہی مٹی شامل کرنی ہے اور آپ نے اس میں ریت شامل کرنی ہے۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ بادام کی کاشت کم ریتلی زمین پر کی جاتی ہے، تو آپ نے اس میں ریت بھی شامل کرنی ہوتی ہے۔ اگر آپ کی مٹی چکنی ہے یا پھر صرف مٹی ہی ہے تو آپ اس میں ریت لازمی شامل کریں۔ تو آپ اوپر والی سطح کی مٹی لیجیے، اس میں آپ گوبر کی گلی سڑی کھاد ڈالیں اور اس کے بعد آپ اس میں ریت شامل کریں اور آپ ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریں۔ اچھے سے مکس کرنے کے بعد آپ اسے چھان لیں تاکہ اگر کوئی بھی جڑی بوٹی یا کوئی اس میں اگر پتھر وغیرہ شامل ہو جائے تو آپ اس کو فوراً سے نکال دیں۔ اس کو چھان لیں اچھی طرح سے، اور چھاننے کے بعد جو گڑھے آپ نے 3 بائی 3 فٹ کے کھودے تھے آپ ان گڑھوں کی اس سے فلنگ کر دیں، آپ ان کو بھر دیں۔ اس کے بعد آپ بے شک پانی لگا دیجیے گا۔ گڑھے سے گڑھے کا فاصلہ 20 بائی 20 فٹ کا ہونا چاہیے، اور جو علاقے بہت زیادہ گرم ہوتے ہیں، جن کا درجہ حرارت بہت زیادہ ہوتا ہے، وہاں پر یہ فاصلہ 15 بائی 15 فٹ کا ہونا چاہیے۔ گڑھے جب آپ بھر دیں تو بھرنے کے بعد آپ گڑھوں میں پانی اچھے سے لگا دیں تاکہ تمام امیزہ اس میں اچھے سے حل ہوتا رہے اور آپ کا باغ بھی بہتر رہے۔ تو ناظرین، آپ نے اب جان لیا کہ گڑھے کیسے کھودنے ہیں، اور گڑھے کھودنے سے پہلے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ آپ نے اپنے پودوں کو باغات میں کب منتقل کرنا ہوتا ہے، اور آپ کو میں اس کی اقسام بھی بتا چکی ہوں۔ تو اب آپ فرض کر لیجئے کہ آپ نے ان گڑھوں میں 2 ماہ سے جب اپنا گڑھے تیار کر رکھے تھے اس میں آپ نے اپنے پودے بھی منتقل کر دیے ہیں، اور اب باری آتی ہے آبپاشی کی کہ آپ نے اس کو پانی کب اور کتنا لگانا ہوتا ہے۔ تو ناظرین، بادام کو زیادہ پانی نہیں چاہیے ہوتا، تو بادام کے لیے سالانہ 300 سے 400 ملی میٹر بارش کافی ہوتی ہے۔ بادام کو صرف سالانہ 300 سے 400 ملی میٹر بارش درکار ہوتی ہے۔ عام طور پر بادام کو ہر 15 دن بعد پانی لگایا جاتا ہے، لیکن شدید گرمی کی صورت میں، جیسے آپ کو پہلے میں نے ذکر کیا تھا کہ اگر آپ کو یہ محسوس ہو کہ کھیت خشک ہو چکا ہے یا باغ آپ کا خشک ہو چکا ہے، تو آپ شدید گرمی کی صورت میں 1 ہفتے بعد پانی لگا سکتے ہیں۔ پانی لگاتے وقت اپنے احتیاط کرنا ہے کہ آپ پانی ایسے لگائیں کہ پانی ڈائریکٹ براہ راست تنے کو نہ چھوئے۔ اگر آپ کا پانی براہ راست تنے کو چھو لے گا تو ناظرین اس سے پھل کی پیداوار میں واضح کمی ہوگی، اور بعض اوقات یہ عمل پودا ضائع کر دینے کا باعث بھی بنتا ہے۔ آبپاشی کے بعد اب بات کریں گے کھادوں پر کہ آپ نے اس کی کھادوں کی مینجمنٹ کیسے کرنی ہے، آپ نے کون سی کھاد دینی ہے اور کس وقت دینی ہے اور کیسے دینی ہے۔ تو ناظرین، باقی کے تمام ایسے پھل جو کہ پتے جھڑ والے ہوں، جن کے پتے جھڑ جاتے ہوں، ان کی نسبت بادام کو اگر نائٹروجن کی کھاد دی جائے تو اس کے لیے بہت سود مند رہتی ہے۔ اس لیے دیسی اور دوسری مصنوعی کھادوں کا استعمال سال میں 1 مرتبہ بادام کے لیے موزوں رہتا ہے۔ دیسی کھاد گوبر گلی سڑی کھاد کو بھی کہا جاتا ہے، اور مصنوعی کھادیں وہی جو مارکیٹ میں ملتی ہیں، آپ ان کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بادام کے لیے کھادوں کا استعمال بہت زیادہ فائدہ مند، سود مند ثابت ہوتا ہے۔ لیکن ناظرین، کھادوں کا استعمال بھی ایک چیلنج سمجھ لیجئے، کیونکہ اس میں ذرا آپ نے احتیاط بھی کرنی ہوتی ہے۔ اس سے قبل کہ آپ کسی بھی قسم کی کھاد کا استعمال کریں، لازم ہے کہ آپ پہلے اپنی زمین کی زرخیزی کا تعین کر لیں اور آپ پودے کی عمر بھی کنفرم کر لیں۔
पौधे की उम्र के हिसाब से खाद कैसे लगानी है वो भी आपको बताती हूँ अभी, लेकिन पहले आप खादों का इस्तेमाल समझ लीजिए कि कौन कौन सी खादें कब और कैसे देनी पड़ती हैं। कुदरती खाद नवंबर के आखिरी हफ्ते और दिसंबर के 15 दिसंबर तक आप उसको कुदरती खाद को लगा सकते हैं, जबकि नाइट्रोजन खाद की आधी मिकदार और पोटाशियम और फास्फोरस की पूरी मिकदार आपने फूलों के आने के 15 दिन के अंदर अंदर लगानी होती हैं, और बाकी जो नाइट्रोजन की जो आधी मिकदार बाकी बच जाएगी वो आपने फल आने के 15 दिन बाद डालनी होती है। और नाज़रीन, यहाँ पर आप ज़हन नशीं कर लीजिए कि जब आपने खाद देनी है तो खाद देने के बाद फ़ौरन पानी देना लाजमी होता है, तो खाद देने के फ़ौरन बाद पानी लाजमी दीजिएगा, और आपने खाद दरख्त के सारे साथ साथ लगानी होती है। और अब मैं आपको ये बताऊंगी कि आपने उम्र के हिसाब, जैसे मैंने पहले कहा था कि आप पहले पौधे की उम्र का तयन कर लीजिए, उसके बाद ही आप उसको खाद दीजिए। तो अब आपको बताती हूँ कि आपने किस उम्र के पौधे को कितनी खाद देनी है और कौन सी खाद देनी है, किस मिकदार में देनी है। अगर पौधे की उम्र 2 से 1 साल है तो आपने उसे सिर्फ़ और सिर्फ कुदरती खाद देनी है, और वो 15 से 20 केजी होगी। और जब पौधे की उम्र 3 से 5 साल हो जाए तो कुदरती खाद आपने देनी है 30 से 40 केजी, नाइट्रोजन आपने देनी है 775 ग्राम, फास्फोरस आपने देनी है 375 ग्राम, और पोटाशियम आपने देनी है 375 ग्राम। और जब पौधे की उम्र 6 साल से ज़ायद हो जाए तो फिर आपने कुदरती खाद देनी है 40 से 50 केजी, नाइट्रोजन आपने देनी है 1000 ग्राम, फास्फोरस और पोटाशियम आपने देनी है 500 ग्राम। तो ये था खाद देने का अमल कि आपने किस उम्र के पौधे को कितनी और कैसे खाद देनी है। बादाम के पौधे को काट छांट की ज़रूरत भी होती है, और जैसे ही आपको ये महसूस हो कि कुछ पत्ते मुरझा गए हैं या ऐसे पत्ते जो कि मुर्दार हो चुके हैं, आप उनकी काट छांट कर दें और आप उन्हें काट के अलग कर दें। अब बात करते हैं कीड़ों के हमले का। तो बादाम पर कीड़ों के हमले भी होते हैं और बहुत ज़्यादा होते हैं, और ऐसे केंचुए जो कि पत्तों में घुस जाते हैं और पत्तों में सुराख पैदा करते हैं, शाखों में सुराख पैदा करते हैं। केंचुए की नुमा जैसे एक कीड़े दिखते हैं, पतले पतले लंबे लंबे, वो पत्तों में सुराख करने का बायस बनते हैं। तो आपने सिस्टमेटिक अद्वियात नई अद्वियात उन पर डाल दी जाएँ तो उनसे छुटकारा हासिल किया जा सकता है। चूँकि मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये कीड़े तनों में, पत्तों में सुराख पैदा करते हैं, एक सुरंग बना लेते हैं और उस सुरंग में ही रहना शुरू कर देते हैं, और फिर वहीं से वो पत्तों को नुकसान पहुंचाते रहते हैं, उन्हें खाते रहते हैं। तो बेहतर है कि बजाय इसके आप सिर्फ उन पर स्प्रे करें। आप सबसे पहले उसकी सुरंग को तलाश करें, उसने सुरंग कहाँ पर बनाई है। आप उस सुरंग में ज़रूरी अद्वियात डाल दें या फिर इंजेक्शन की मदद से आप उसमें स्प्रे करें, और उसके बाद आप उसे मोम के साथ बंद कर दें, और इस तरह सुरंग बनाने वाले कीड़ों से छुटकारा पाया जा सकेगा। अब बात करते हैं फसल की बर्दाश्त की, या फिर यूँ कह लीजिए कि अब बात करेंगे कि आपने पौधों से, दरख्त से फल अलग कैसे करना है। तो जैसे ही आपको ये महसूस हो कि फल के जो ऊपर की सतह है वो खिल चुकी है तो आप उसे अलग कर लीजिए। बादाम की फसल को बर्दाश्त के बाद आप सायादार जगह पर रखकर ऊपर वाला कोट अलग कर लीजिए और फल को आप साए में ही सुखाएं। और अब इस प्रोग्राम का आखिरी मरहला है और उसमें हम बात करेंगे कि आपने इसे पैदावार कितनी हासिल करनी है। ये डिपेंड करता है कि आप कितने रकबे में इसको काश्त करते हैं, लेकिन हमने आपको जो बताया था वो था 1 एकड़ का। 1 एकड़ में आप इसमें 100 पौधे लगाएंगे। 100 पौधे जब आप लगाएंगे तो एक पौधा आपको जो पैदावार देगा वो 3 से 4 किलो एवरेज होगी। इस हिसाब से ये मैं आपको एक एवरेज बता रही हूँ, ये कोई कंफर्म रेशो नहीं है इसकी, इससे पैदावार आप ज़्यादा ही हासिल करेंगे, लेकिन हम अपने प्रोग्राम में हमेशा कम बताते हैं ताकि हमारे नाज़रीन कहीं पर भी गलत गाइड ना हो। तो इसलिए मैं आपको एक रफ़ आइडिया दूंगी और बहुत ही कम आइडिया दूंगी ताकि आपको फ्यूचर में जाके, मुस्तकबिल में जाके कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। अगर आपका एक पौधा आपको
3 سے 4 کلو پیداوار دیتا ہے تو آپ اس سے اپنے 100 پودوں سے آپ 300 سے 400 کلو پیداوار حاصل کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ سب جانتے ہیں کہ مارکیٹ میں بادام کا جو ریٹ ہے وہ 300 روپے پاؤ ہے۔ یہ اس سے زیادہ ہے لیکن میں آپ کو ایک رف آئیڈیا دے رہی ہوں کہ 300 روپے پاؤ بادام ملتا ہے، لیکن بادام کی جو گریاں ہیں وہ اس سے بھی مہنگی ملتی ہیں۔ تو پھر یہاں پر بہت واضح ہے کہ آپ اس سے بہت اچھا منافع کمائیں گے۔ اور ناظرین، اگر آپ یہ چاہیں کہ آپ اپنے باغ میں اس کے علاوہ بھی کوئی اور سبزی یا پھل کوئی اور کاشت کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی کاشت کر سکتے ہیں۔ بادام کے لیے، بادام کے باغ میں اگر آپ باقی بھی تمام کوئی سبزی یا پھل کاشت کریں گے تو وہ بھی اس کے لیے موزوں رہتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ اگر آپ کے دماغ میں اس پروگرام کے حوالے سے کوئی سوال ہے، آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، آپ کو رہنمائی چاہتے ہیں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو بتائیں کہ آپ اس کے پودے کہاں سے لے سکتے ہیں، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو گائیڈ کر دیں گے، آپ کو رہنمائی دے دی جائے گی۔ آپ ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ ہمیں فون بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارا نمبر اسی پروگرام کی ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کمنٹ ضرور کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور ناظرین اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔